محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل ایم ایم کیو آفیشیل پر۔ عید الاضحیٰ یعنی بقرعید کے حوالے سے مسلمان انتظار کر رہے تھے کہ عید الاضحیٰ کب ہوگی، اور امید لگا رہے تھے کہ آج انشاءاللہ چاند نظر آ جائے گا، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ امارت شرعیہ ہند کے مطابق آج چاند نظر نہیں آیا، اس لیے انشاءاللہ کل کو ذی الحجہ کا چاند نظر آئے گا، اور انشاءاللہ العزیز اس سال یعنی 2020 میں عید الاضحیٰ 1 اگست بروز ہفتے کو ہوگی انشاءاللہ۔ اس لیے سبھی مسلمان کل چاند دیکھنے کا اہتمام کریں، اور اپنے ناخن اور بالوں کی صفائی کر لیں، اور ان 10 دنوں کو جو کہ بہت زیادہ قیمتی ہے، ان سے فائدہ اٹھائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔